बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शुएब खान, अल मनान रोज़गार ऑफिस, मरी रोड, रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हाना ताला आपको अपने हबीब के तुफ़ैल मौला अली गाज़ी अब्बास हसन हुसैन पीर फ़कीर पैगम्बरों सहाबाए किराम के तुफ़ैल अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे, खुश खुरम रखे, आपकी जोड़ियाँ खुशियों से भरी रखे, आपको नज़र बस से बचाए और आपको कारोबार में तरक्की हो, आपके कारोबार में बरकत हो, आपको लंबी ज़िंदगी अता हो, आपकी जायज़ ख्वाहिशात पूरी हो। आज ईद का दूसरा दिन है और मैं मुनाफिकीन, मुखालफीन, मुशरिकीन, हासदीन को कुछ नहीं कहूँगा, क्योंकि ईद का बड़ा दिन है। तो ईद के बड़े दिन किसी को बदुआ नहीं निकालनी चाहिए। तो ये हमारा मज़हबी इस्लाम भी यही कहता है। तो बाकी साल के 362 दिन है, क्योंकि 300 बाकी तो इंशाल्लाह चलता रहेगा इनके साथ। तो ईद का दूसरा दिन है। खुशियाँ कभी कभी आती हैं और जो लम्हा सुकून से गुज़र जाए और जो दिन अच्छा गुज़र जाए, जो मोहब्बत प्यार से गुज़र जाए, जो अच्छी बातें करते हुए गुज़र जाए, जो किसी की मदद इमदाद करते गुज़र जाए, वही खुशी का, वही ईद का दिन होता है। लेकिन हमारी आपकी ईद अल्लाह ताला हम फैमिली को, आपकी फैमिलियों को नज़र बस से बचाए और आपको इत्फाक इत्तेहाद से रहने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। मैंने रोज़ाना की बुनियाद पर वीडियो बना रहा हूँ। कल भी रिटायर्ड फौजियों पर भाइयों के लिए बनाई थी। तो कुछ मेरे दोस्तों की आज कॉलें भी आई, ईद मुबारक भी दी। बहुत से लोग मुझे व्हाट्सएप पे भी कॉलें कर रहे हैं। मैं ईद के दिन थे, मैंने कहा चलो यार व्हाट्सएप कॉलें भी अटेंड करते हैं। तो बड़े भाइयों ने, दोस्तों ने, मेरी माँ बहनों ने मुझे शिकवे भी किए कि आप व्हाट्सएप पे कॉल नहीं सुनते। तो कोशिश कर रहा हूँ जी, आस्ता आस्ता आपकी व्हाट्सएप को कॉल भी सुन लिया करूँ। लेकिन बहुत यकीन माने प्रेशर होता है कॉलों का। तो इसलिए मैं व्हाट्सएप में से बरेस करता हूँ। तो ईद का दिन है जी, ईद के 3 दिन मैं व्हाट्सएप सुनूंगा जी, बिल्कुल सुनूंगा। ईद पे मैं व्हाट्सएप कॉलों का जवाब दूंगा। मुफ्त की कॉल होती है, पैकेज लगे होते हैं लोगों के, कहते हैं चलो यार 2 गल्ला कर लइए। तो ईद के 3 दिन तो मैं आपको बिल्कुल छूट दूंगा। व्हाट्सएप पे जो भी मेरे से बात करना चाहता है कर ले, तो रिलैक्सेशन बड़ी है। बाकी कुछ मेरे भाइयों दोस्तों की सराज से और पंजाब से मेरे बड़ी कॉलें आ रही हैं, कश्मीर से आ रही हैं कि जी आपने रिटायर्ड फौजियों के लिए बना रही हैं, तो आप हमारे लिए भी, सिविलियन के लिए भी जगह बनाएं। तो भाई मैंने अब कब का कहा है, जब मैंने तो साल के 12 महीने 365 दिनों में कहता हूँ कि पूरे पाकिस्तान से, पाकिस्तान की सराहत जहाँ से शुरू होती है, पाकिस्तान की सराहत जहाँ पे ख़त्म होती है, अनपढ़, ना तजर्बाकार, बेरोज़गार, हर उम्र के अफराद मेरे पास आ सकते हैं। खाना पीना रिहाइश हर नौकरी में मैं फ्री दिलवाता हूँ। तो बाकी आज की सिविलियन के लिए उन्होंने ख़ास कहा जी हमारे लिए अलहदा वीडियो बनाए सिक्योरिटी गार्डों के लिए। तो पठान भाई हैं कुछ, तो कल मैंने पठानों की एक मामा पठान की वो कहानी भी सुनाई थी रिटायर फौजियों की वीडियो में। तो बड़े पठान हंसे भी, मुस्कुराए भी, मेरा मजाक भी उड़ाया और काले भी की ईद के पहले दिन। कहते हैं हाँ यार आप जो कहते हो शायद भाई वो सही होता है। तो आप कोई लेडीज़ रखो जो पश्तो भी जानती हो, तो चलें हमारी अपनी ज़ुबान में तो कम से कम कोई बात कर सके। तो इंशाल्लाह जी ईद के बाद मैं लेडीज़ रख रहा हूँ जो पश्तो ज़ुबान जानती हो, कोई आ जाएगी, देखें अल्लाह खैर करे तो रखेंगे। जिसको पश्तो ज़ुबान आती हो, चाहे 5 पढ़ी हो, 6 पढ़ी हो, लेकिन जो फ़ोन सुन सके तो दफ्तर में सुबह 9 से 5 बजे तक। तो अल्लाह खैर करेगा जी। सत बिस्मिल्लाह जी है जी, जो भी आए। आज की जो मेरी वीडियो है वो सिविलियन के लिए है जी, सिविलियन के लिए जिनकी उम्र 20 साल से लेकर 50 साल तक है। जिनकी उम्र 20 साल से लेकर 50 साल तक है, कोई तालीम नहीं है, कोई तजर्बा नहीं है, अनपढ़ है, ना तजर्बाकार हैं, पूरे पाकिस्तान से किसी भी जगह रहते हैं, सिर्फ
کوئی پولیس ویریفیکیشن کی اس چیز میں ضرورت نہیں ہے. سیکورٹی گارڈ مجھے 280 عدد چاہیے، 280-85 سیکورٹی گارڈ چاہیے راولپنڈی اور اسلام آباد میں. انشاءاللہ راولپنڈی میں لگاؤں گا ان کو. کھانا پینا رہائش مفت ملے گا راولپنڈی میں، 4 چھٹیاں مفت ملیں گی. اور جو بھی میرے پاس آنا چاہتا ہے 20 سال سے لے کر 50 سال تک، وہ بعض لوگ مجھے فون کرتے ہیں ان پڑھ نہ تجربہ کار، کہتے ہیں جی سیکورٹی گارڈ کی ڈیوٹی دن کو مل جائے گی، ہم رات کو نہیں کر سکتے. اگر آپ دن کو خوشی سے کرنا چاہتے ہیں دن کو کیجیے گا یار، رات کو کرنا چاہتے ہیں تو رات کو کریں. اور کچھ دوسری بات، کوئی پولیس ویریفیکیشن کی ضرورت نہیں ہے. اصل شناختی کارڈ لائیں، 2 تصویر لائیں، کپڑے بستر لائیں، ڈیوٹی شروع کریں. بعض لوگ مجھے فون کرتے ہیں کہ جی وہ ہم گن نہیں چلا سکتے جی، وہ بندوق پکڑنی ہوتی ہے. اور یار اللہ دے بندے ہو، میں تھوڑے کول کہڑے بندے مروانے، ٹھیک ہے نا، تے کہڑے تتر بٹیرے مروانے، کہڑے تھوڑے کول نشانے مروانے. وہ بندوق صرف پکڑنی ہوتی ہے، چلانے والا کام اتنے کوئی نہیں ہوتا. وہ چلانے والی جگہ تے دوسرے بندے سیٹ کیتے ہوندے نا، ٹھیک ہے نا، جڑے چلانا جاننے نشانے باز بھی ہوتے ہیں. اس سے میں پھر انہوں سے میں کل ویڈیو لے آ رہے ہیں پروٹوکول باڈی گارڈ سے، وہ سانوں چلانے نشانے باز بندے چاہیے، انہوں میں لہدا چاہاں. لیکن عام جگہ تے یعنی کہ ٹراؤزر وردی ہوئے گی، کھانا پینا 3 ٹائم کھلا، نہانا کھانا کھلا، رہائش کھلی، مہینے 4 چھٹیاں فری، کوئی پیسے نہیں کٹوتی نہیں چھٹیاں دی. 4 چھٹیاں جاؤ، چھٹیاں مارو، نہ کرسو چھٹیاں نہیں کرسو، چھٹیاں نہیں پیسے مل جاسو، بہت اچھی تنخواہ. اور آ جاؤ میرے پاس، 280-85-300 بندہ جتنا بھی آ جاؤ. بے شک صبح 10 تو لے کے رات 10 بجے تک، یہ تو تیسرے دن تو میری ٹائمنگ بدل گئی، صبح 10 تو رات 10 تک داڑا داڑ آئی جاؤ. ٹکٹاں اگر تمہیں کمے تے لائی جاساں تے کرو کام، اللہ اللہ خیر صلاح. بابا موج ملنگا نہیں، کسی تعلیم کسی تجربے دی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے بس، ٹھیک ہے جی. یہ آج دی میری مستقل سی ویڈیو سی. پٹھان آئے، بلوچی آئے، سندھی آئے، مہاجر آئے، وزیرستان تو آئے، شمالی وزیرستان تو آئے، جنوبی وزیرستان تو آئے، 20 سال تو لے کے 50 سال تک آئی جاؤ تو ڈیوٹی شروع کری جاؤ بس. اللہ اللہ خیر صلاح. کہ یاد رکھو تسی بھی کوئی بندوق کوئی گولی نہیں چلانی بس، ٹھیک ہے نا. ایویں جس طرح کٹار نہیں پکڑے ہونا اے بجانے والا ٹنگ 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 ٹنگ، اس طرح بس گن پکڑی نہیں. اللہ اللہ خیر صلاح. گن پکڑنا کہڑا مشکل ہے، ٹھیک ہے نا. بس اللہ اللہ خیر صلاح. اور میں تمہیں پچھلی گل سچی دسی چھوڑی نا، ہاں گن شن نہیں چلانی، ہاں پاویں خالی پکڑی رکھو. تمہیں ایسی جگہ لاساں بالکل بے تڑک خطرے کی جگہ میں کدی کسی نہیں لانا، کیوں کسی نے ماں پیو یا بھرا یا کسی دے سواگ اجاڑنے کی ضرورت ہے تو فائدہ کوئی نہیں نا، ٹھیک ہے نا. آسان جگہ ڈیوٹی کراؤ، آسان بالکل آسان. ٹراؤزر وردی ٹائپ ہو سی، جاگنگ والے ہوتے ہیں ٹراؤزر، وہ وردی ہو سی. پینٹ شرٹ پانی نہیں ہو، میں پتہ ہے اکثر لوگ پینٹ شرٹ پانے بڑے شرماندے ہیں، خاص کر پٹھان. جاگنگ والا نہیں، باؤ ٹائپ جاگنگ، وہ وردی پواساں نے، ٹھیک ہے. اتنے لاساں نے کھانا پینا کھلا ہو سی نے، 3 ٹائم رہائش A1 ہو سی کھلی ڈلی. تے پاویں کناں نال مائک لے کے تے گانے سننے رہو، تو لطیفے سننے رہو، تو واٹس ایپاں تے کالاں کرنے رہو، تے گن مونڈے تے ٹنگی ہوئے یا پکڑی ہوئے یا سائڈ رکھی ہوئے، بس اللہ اللہ خیر صلاح. ڈیوٹی کرو یار، آسان ڈیوٹی دیسی. شعیب خان المنان روزگار آفس کو جتنیاں آسان اچھیاں ڈیوٹیاں پورے پاکستان کوئی روزگار آفس والا آ جائے میرے مقابلے، اتنی آسان ڈیوٹی موج میری میں کوئی نہیں دے سکتا، صرف شعیب خان المنان. انشاءاللہ جس طرح دی ڈیوٹی چاہو مل سی، اللہ خیر کرے. شعیب خان المنان کو ہر طرح دی مرد خواتین بچے بوڑھے جوان سارے. کل میرے کو ایک صاحب فون کرتا ہے، کہنا جی میری 72 سال عمر ہے. میں کہتے پھر کیا ہو گیا؟ تو کہنا جی تسی وہ 60 سال تک کہنے سے لا دساں، تو میری 72 سال عمر ہے لیکن میں صحت مند ہوں. میں کہا چاچا مرد اور گھوڑا کدی بوڑھے ہوئے؟ تو چاچا بڑا ہسیا، کھلا کے ہسیا. تو مندرے والی سائڈ چکوال والی سائڈ دے سی چاچا کوئی. تو کہنا جی واہ جی واہ کیا گل کی. تو بہو جی میں آ جاؤں؟ میں کہا آؤ جاؤں جی. تو کہنا بس میں یہ تو تیسرے دیہڑے سامان بسترا شسترا بوری بسترا بنی کے آئی جیسا. میں کہا آئی جی اللہ اللہ خیر صلاح. تو منو کہنا جی تھوڑے سے کے لیا. میں کہا کوئی گندلا نہ ساگ شاگ لے کے نہیں آئے. تو بڑا اچھا بڑا ہسیا چاچا. کہنا جی تھوڑی تسی انشاءاللہ اچھے بندے ہو تو تھوڑے گپ شپ لگ سی. میں کہا آئے جو. تو یہی گل ہے. تو انشاءاللہ جی جو بھی آئے سب کو کام پہ لگاؤں گا. یہی میری ویڈیو ہے. چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے درود پاک درود ابراہیمی. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ پڑھتے رہا کریں، پھر معجزات بھی دیکھیں اور اپنے اوپر مہربانیاں بھی دیکھیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیسی ہوتی ہیں، آپ کے بند راستے کیسے کھلتے ہیں. شعیب خان
المنان روزگار آفس، مری روڈ، موتی محل چوک، موتی پلازا، دوسری منزل، آفس نمبر 30، 0312 50 54 021۔ شعیب خان کو کل تک کے لیے اجازت دیں۔ والسلام۔